अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। जीएचक्यू में मीटिंग जो पिछले 48 घंटों से जारी थी वो खत्म हो चुकी है और जीएचक्यू से फैसला भी आ चुका है। इस्लामाबाद में कुछ पक रहा है। आपको पहले भी बताया था कुछ बड़ा होने वाला है, कुछ बड़े फैसले किए जा रहे हैं। यानी शहबाज शरीफ के लिए कम से कम खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। आज फैसल वाडा मौलाना फजल रहमान के पास पहुंचते हैं और उनकी कोई 2-2.5 घंटे मुलाकात होती है। वो मुलाकात खत्म होती है, फौरी तौर पे राना सनाउल्लाह मौलाना फजल रहमान के एक घर पहुंच जाते हैं और ये मुलाकात भी कोई 2.5 घंटे तक जारी रहती है। और अब 7:30 बजे जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो ये खबर आई है कि राना सनाउल्लाह की और मौलाना फजल रहमान की मुलाकात खत्म हो गई है। कल बिलावल की भी मुलाकात हुई थी, फिर बिलावल से फैसल वाडा की मुलाकात हुई थी। आप डॉट से डॉट आप खुद कनेक्ट कर लें कि फैसल वाडा की बिलावल भुट्टो से मुलाकात, बिलावल की मौलाना से मुलाकात, फिर फैसल वाडा की मौलाना से मुलाकात और अब राना सनाउल्लाह की मौलाना से मुलाकात। और इससे जरा पीछे चलें तो फयाजुल हसन चौहान ने चंद दिन पहले यह दावा किया था कि अडयाला जेल में फैसल वाडा की खान के साथ भी मुलाकात हुई है। लिहाजा आज खान कुछ और भी आम मुलाकातें हुई हैं अडयाला जेल के अंदर, जिसमें से एक मुलाकात शेख रशीद के साथ है। साबिक वजीर दाखिला, 7 से 8 दफा MNA बनने वाले अवामी रहनुमा, अवामी मुस्लिम लीग के हेड शेख रशीद के साथ जो PTI के या खास तौर पर खान के जो फासले थे वो फासले खत्म हो गए हैं। आज खान के साथ शेख रशीद की मुलाकात हुई, जप्पी शप्पी भी डाली गई और एक दूसरे के साथ बड़े अच्छे तरीके से मिले भी। और शेख साहब आपके साथ जुल्म हुआ, मुझे मिस गाइड किया गया, आप मेरे बड़े हैं, मिलकर चलेंगे। ये इमरान खान की जानिब से गुफ्तगू की गई है कि शेख साहब आपके साथ ज्यादती हुई है, जुल्म हुआ है, मुझे गलत गाइड किया गया था। जो लोग मुझे रेगुलर देखते हैं, जब पाकिस्तान में इलेक्शन हो रहे थे ना 8 फरवरी के, और उससे पहले प्रोसीजर चल रहा था, शेख रशीद को टिकट नहीं दिया गया था या शेख रशीद की हमायत नहीं की गई थी, मैंने उस वक्त कहा था ज्यादती है, आप गलत कर रहे हैं, आप लोगों की बातों में मत आए। यानी शेख रशीद ने कोई इंटरव्यू नहीं दिया, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। इवन शेख रशीद ने तो ये जो आपके मुनीफ फारूक है उसको भी घुमा के रख दिया था और सारी बात कह भी दी थी और सारी कहानी बयान भी कर दी थी। तो लिहाजा शेख रशीद को बहुत सारे लोगों ने उस वक्त इल्जाम भी लगा कि पैसे लेके वो जो पैसे लेके टिकट दी गई है, ये हुआ है वो हुआ है। तो अब खैर खान की जानिब से गिले शिकवे दूर कर दिए गए हैं। दूसरी मुलाकात फवाद चौधरी की है और इस हवाले से जो है वो फवाद चौधरी ने आज ट्वीट किया है, कहते हैं कि एक और जाली मुकदमे में हाजिरी के लिए अडयाला जेल गया, अरसे बाद इमरान खान से तवील मुलाकात हुई। इमरान खान पहले दिन की तरह हशाश बशाश और इंतहाई पुरएतमाद हैं। उन्होंने हमेशा मोहब्बत और एतमाद किया है और ये रिश्ता आज भी बरकरार है। पूरी कौम इमरान खान के पुरअज़्म वापसी के लिए दुआगो है। इमरान खान की रिहाई हमारा मकसद है और इसके लिए जो कुछ बन सका वो करेंगे। तो लिहाजा खान को कम अज कम अब कुछ एहसास हो रहा है ये फाइनल कॉल वाली एपिसोड के बाद कि ये जो नए लोग हैं ना जिनके मैंने हवाले पार्टी कर दिया है, कोई इतने जोगे भी नहीं है। यानी ये इनको ओवर एस्टिमेट किया हुआ था, ये कुछ भी नहीं। ये वुकला तहरीक चलाएंगे, ये 26वीं तरमीम के खिलाफ निकलेंगे, ये कह रहे थे कि हम हमारी लाशों से गुजर के करना पड़ेगा, ये कुछ भी नहीं है। ये अपने जोगे नहीं भी, अपने आप जोगे भी नहीं है। तो ये लोग खड़े होने वाले नहीं है। पार्टी को मुतहद करना पड़ेगा। जो इत्तेहादी हैं, जो सीनियर और लॉयल साथी हैं, उनको जो है वो वापस बुलाना पड़ेगा और उनके साथ मामला ठीक करने पड़ेंगे। कम से कम ये खान को एहसास हो गया है। फिर आज पेशावर हाई कोर्ट से हिफाजती जमानत होने के बावजूद अडयाला जेल से उमर अयूब को गिरफ्तार किया गया, राजा बिशारत को गिरफ्तार किया गया, अहमद चट्टा साहब को गिरफ्तार किया गया और उनको अब अडयाला चौकी के अंदर रखा गया है। असद कैसर साहब की जानिब से यह ऐलान किया गया कि हम पेशावर हाई कोर्ट से रजू करेंगे कल, क्योंकि इन्होंने जमानत होने के बावजूद गिरफ्तार किया है। तो खबर यह है इस वक्त जनाब अदालत खुल चुकी है। यानी इंसदाद दहशतगर्दी
پنڈی کی عدالت اس وقت کھل چکی ہے. جو اس وقت بریکنگ نیوز میرے پاس ابھی آئی ہے 7:30 بجے، وہ یہ ہے کہ انسداد دہشت گردی عدالت نے گرفتار پی ٹی آئی رہنماؤں کو 7:30 بجے پیش کرنے کا حکم دے دیا. یعنی اس وقت 7:30 بجے ہیں جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں. عمر ایوب، راجہ بشارت، احمد چٹھا، ماجد دانیال اور ملک عظیم کو اڈیالہ جیل کے ہاتھے سے گرفتار کیا گیا تھا. ایس پی صدر نبیل کھوکھر ملزمان کو عدالت پیش کریں. انسداد دہشت گردی عدالت نے تحریری احکامات بھی جاری کر دیے ہیں. یعنی اتنا ارجنٹ میٹر پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی پی ٹی آئی کے معاملے میں جو ہے اتنا ارجنٹ جو ہے وہ جج صاحب نے حکم جاری کیا اور کہا کہ ابھی کی ابھی، یعنی فوری 7:30 بجے، اور 7:30 اس وقت بج چکے ہیں، تو ابھی پیش کریں. اچھا جی، اس ساری صورتحال کے بعد جو اس وقت سب سے اہم چیز ہے وہ ہے جی ایچ کیو، حقیقی آپ کا جو طاقت کا مرکز ہے، حقیقی حکومت. تو اصل جو حکمران ہے پاکستان کے، ان کی آج بڑی بیٹھک اور 48 گھنٹے تک یہ میٹنگ جاری رہی ہے. یعنی 2 روزہ یہ فارمیشن کمانڈر کانفرنس تھی، اور آج صبح ہی اس حوالے سے میں نے دوپہر کو ویلاگ میں آپ کو خبر دی تھی کہ آج جی ایچ کیو سے بڑی خبریں آ سکتی ہیں. تو لہٰذا کچھ شٹ اپ کالز دی گئی ہیں، اور روٹین کی چیزیں جو اس وقت اعلامیہ آیا ہے اس کے اندر کشمیر کے حوالے سے، دہشت گردی کے حوالے سے، بھارت کے حوالے سے، فلسطین کے حوالے سے، پھر فاتحہ خوانی، یہ کچھ شروع کے جو آپ کا 2 پیج ہیں، یہ روٹین کی چیزیں. اصل چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اس کے اندر جو پریس ریلیز کہاں سے شروع ہوتی ہیں. فورم نے پاک فوج کی دارالحکومت کی اہم سرکاری عمارتوں کو محفوظ بنانے اور قابل احترام غیر ملکی وفود کو دورہ پاکستان کے دوران محفوظ ماحول فراہم کرنے کی غرض سے پاک فوج کی قانونی تعیناتی کے خلاف کیے جانے والے بدنیتی پر مبنی پراپیگنڈے پر تشویش کا اظہار کیا. اب یہ میسج دونوں طرف ہے، دونوں طرف کے لیے ہے. پی ٹی آئی کے لیے بھی جو کہہ رہے فوج نے گولیاں چلائی، اور یہ شٹ اپ کال سب سے زیادہ اور سب سے بڑی جو ہے وہ شہباز اینڈ کمپنی کے لیے ہے کہ آپ سارے کا سارا آرڈر آپ نے کیا، آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت فوج آپ نے بلائی، اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے آپ ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آصم منیر صاحب اور ایجنسیوں نے یہ گولی چلوائی، انہوں نے تعاون کیا، ہمارا کچھ نہیں ہے. تو آج ایک تو فوج کی جانب سے بڑا واضح میسج دیا گیا ہے کہ آپ نے ہمیں بلایا تھا، خود نہیں آئے تھے، بلایا تھا، آئے تھے، اور ہمارا کام تھا حساس عمارتوں کی حفاظت کرنا، اور جو بیلاروس سے وفود آئے ہوئے تھے ان کی حفاظت کرنا. یہ گولیوں شولیوں والا جو معاملہ ہے نا، وہ ہمارے متھے مت ڈالیں. اور ساتھ ہی پی ٹی آئی کے لیے بھی تھا کہ آپ پراپیگنڈا کر رہے ہیں اور پراپیگنڈا نہ کریں. لیکن یہ خاص طور پہ جو بیان ہے نا، یہ حکومت کے لیے ہے، شہباز شریف کے لیے اور عطا اللہ تارڑ اور سب کے لیے، جنہوں نے سارا معاملہ فوج پہ ڈال دیا اور خود معصوم بن گئے. دیکھو نا، ہم نے تو کیے کچھ نہیں ہے. کہتے ہیں یہ مربوط اور پہلے سے تیار کردہ پراپیگنڈا بعض سیاسی عناصر کے مذموم عزائم کی تسلسل کی عکاسی کرتا ہے، جس کا مقصد پاکستان کے عوام، مسلح افواج اور اداروں کے درمیان دراڑ پیدا کرنا ہے. اب یہ بات پی ٹی آئی کے لیے بھی ہے، پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے، لیکن خاص طور پہ پچھلے کئی دنوں سے آپ نے دیکھا فیصل واڈا ایک نیریٹو چلا رہے تھے کہ یہ دراڑ ڈالنا چاہتی ہے حکومت، سارا کچھ فوج پہ ڈال کے. فواز چودھری نے بھی کہا تھا پہلے اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کو استعمال کر رہی تھی، اب نون لیگ اسٹیبلشمنٹ کا نام استعمال کر رہی ہے. لہذا یہ سب کے لیے، خاص طور پہ میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں، حکومت کے لیے شٹ اپ کال ہے کہ آپ یہ لاشیں جو ہے وہ ہمارے متھے نہ ڈالیں. بیرونی عناصر کی مدد سے کیے جانے والے پراپیگنڈے کی ایسی مذموم کوششیں کبھی کامیاب نہیں ہوں گی، اور یہ ضروری ہے کہ حکومت بے لگام غیر اخلاقی آزادی اظہار رائے کی آڑ میں زہر اگلنے، جھوٹ اور معاشرتی تقسیم کا بیج بونے کے خاتمے کے لیے سخت قوانین اور ضوابط بنائیں اور ان پر عمل درآمد کرائیں. یعنی سوشل میڈیا آگے پیچھے جو بھی ہے نا، جو کسر رہ گئی ہے نا، وہ بھی دبائیں، پیکا لائیں اور جو بھی کرنا ہے. سیاسی اور مالی افواج کی خاطر جعلی خبریں پھیلانے والوں کی نشاندہی کر کے انہیں انصاف کے کٹہرے میں لانا وقت کی اہم ضرورت ہے. یعنی کیا مطلب؟ یہ ساری کی ساری کانفرنس سوشل میڈیا کے لیے ہو رہی تھی؟ یعنی کیا مطلب؟ یعنی پورے ملک کے اندر یہی مسائل ہے، سوشل میڈیا، اور یہ کمال ہے. پاک فوج ملک و قوم کی خدمت بغیر کسی تعصب اور سیاسی وابستگی کے کرتی ہے. پاک فوج تمام اندرونی اور بیرونی خطرات سے نمٹنے کے لیے ملک کی حفاظت کرتی رہے گی. ذاتی مفادات کے حصول کے لیے معصوم شہریوں کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کرنا اور تشدد کو
ہتھیار کے طور پہ استعمال کرنے کی کسی بھی کوشش کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ تو بیسیکلی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کانفرنس ہونی تھی 27 سے 28 کو یا 26 سے 27 کو، جو فوری طور پہ 4 اور 5 کو ہوئی ہے۔ تو میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ ڈی چوک واقعے کے تناظر میں ہے، اور ساری گفتگو جو پریس ریلیز میں ہے، جو اصل باتیں ہیں، وہ اسی کے تناظر میں بھی آپ کے سامنے رہی ہیں۔ ایسا یہ ہے، ایک تو چلے پراپیگنڈا نے کہا یہ سارا پراپیگنڈا اور ہے فوج کے خلاف، دوسرے نمبر پہ حکومت کے لیے بیان یہ ہے، حکومت کے لیے پیغام یہ ہے کہ لاشوں لوشوں والا جو معاملہ ہے نا، ہمارے متھے مت ڈالے، ہمارا یہ کام نہیں تھا، ہمیں آپ نے خود بلایا تھا اور ہمیں آپ نے وفود کی حفاظت کے لیے اور حساس عمارتوں کے لیے بلایا تھا، آپ جانیں اور یہ لاشیں جانیں، ہمیں اس سے نکالیں۔ تو یہ جو ہے وہ جو باریک پیغام ہے وہ یہ ہے۔ پاکستان زندہ باد۔